Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ओके वेलकम टू कुरान क्लास। आज की कुरान क्लास में हम सबक नंबर 66 पढ़ेंगे, यानी सबक नंबर 66, और ये है हमारी किताब अल्लाह अकबर से। और इस किताब का पहला बाब है अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, जिसका मतलब है कि मैंने झुकाया अपने आप को रब्बुल आलमीन के सामने, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने। और इस किताब में हम अपने रब के अहकाम पढ़ते हैं ताकि हम उन अहकाम को समझ सकें और उनकी फरमाबरदारी कर सकें, उन पर अमल कर सकें। और आज है हमारा हिस्सा नंबर 2, और हमेशा की तरह और सबसे पहले अल्लाह का नाम और दुआ, और ये आपने मेरे साथ पढ़ना होता है। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। आज का हमारा प्लान इंशाअल्लाह, आज हम वालदैन के हकूक की बात करेंगे। कुरान पाक में हमें वालदैन की इज्जत व एहतराम का, इनके हुक्म की फरमाबरदारी का, दुनियावी मामलात में इनकी मदद का, इन पर खर्च करने का और इनके हक में दुआ करते रहने का हुक्म दिया गया है। वालदैन के साथ हुस्न सलूक और इनकी खिदमत करना, इनकी खिदमत इतना अहम है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक नहीं बल्कि 7 बार इस हुक्म को कुरान पाक में दोहराया है। और इसमें भी एक खास बात यह है कि इनमें 4 मुकामात पर अल्लाह ताला ने अपने बाद हर बार माँ बाप के साथ एहसान की बात की, यानी फरमाया गया कि अल्लाह ही की इबादत करो और किसी को उसके साथ शरीक ना बनाओ और वालदैन के साथ नेक सलूक करो। यानी 4 बार इसी तरीके से, यानी मुख्तलिफ अंदाज में, लेकिन इसी तरीके से फरमाया गया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी इबादत के बाद हमेशा वालदैन का जिक्र किया, और ये 4 बार कुरान पाक में इस तरह आया है। और फिर 3 मुकामात पर नसीहत के अंदाज में फरमाया गया कि हमने इंसान को वसीयत की कि अपने वालदैन का शुक्रगुजार बनो और उनके साथ नेक सलूक करो। लिहाजा माँ बाप की खिदमत और उनकी फरमाबरदारी हमारे दीन का एक बहुत अहम हुक्म है, जिसे समझना और जिस पर अमल करना हमारी दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए लाजम है। यानी ये आप इसकी अहमियत देख सकते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 4 मुकामात पर अपने बाद वालदैन की बात की, और फिर 3 मुकामात पर नसीहत के अंदाज में वसीयत की कि वालदैन के शुक्रगुजार बनो। लिहाजा ये बहुत अहम है। और शिर्क के बाद अगला जो हुक्म है वो हम यही पढ़ रहे हैं कि वालदैन का एहतराम और वालदैन की इज्जत करना। अब नेक्स्ट पेज पे जाएंगे। अपना माल खर्च करने के बारे में भी हमें हुक्म दिया गया कि जो माल भी खर्चो तो सबसे पहले वालदैन पर खर्चो, सबसे पहले इनकी जरूरियात को पूरा करो और फिर बाकी घर वालों और रिश्तेदारों पर खर्चो। यानी सबसे पहले हमने ये देखना होता है कि हमारे माँ बाप को किस चीज की जरूरत है, सबसे पहले उन पर माल खर्च करना होता है और फिर बाकी रिश्तेदारों पर, घर वालों को पर खर्चना होता है। बचपन में हमारे वालिदैन ही हमें पालते हैं, संभालते हैं, हमारी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। इसीलिए हमें अपने वालिदैन के लिए नेक दुआ करने का भी कुरान पाक में कई जगहों पर हुक्म दिया गया है कि ए अल्लाह, जिस तरह मेरे माँ बाप ने बचपन में मुझे मोहब्बत और शफकत से पाला था, इसलिए मैं दुआ करता हूँ कि आप इनके हाल पर रहम फरमा दें। यानी अपने जो बूढ़े वालिदैन होते हैं उनके लिए हमेशा हमने दुआ करनी होती है, और हर उम्र में दुआ करनी होती है। वालिदैन के लिए हर उम्र में दुआ करनी होती है। ओके, अब यहां से पढ़ रहे हैं। कुरान पाक में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआएं, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वो दुआएं भी मिलती हैं जो उन्होंने अपने वालिदैन के लिए की। और हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें सिखाया कि हमें भी इन अजीम पैगंबरों की सुन्नत पर अमल करते हुए अपने वालिदैन के लिए नेक दुआएं करते रहना चाहिए। और ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें कई सारी दुआएं सिखाई, और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ तो हम
جو ہے وہ ہر نماز میں بھی کرتے ہیں اپنے والدین کے لیے. ماں باپ کے حکم کی فرما برداری بھی ہم پر فرض ہے، لیکن اگر والدین مشرک ہوں، اگین دوبارہ پڑھیں، اگر والدین مشرک ہوں یعنی شرک کرتے ہوں اور اولاد کو شرک کا حکم دے تو ان کی بات نہیں ماننی، یعنی شرک والی بات نہیں ماننی چاہیے، لیکن پھر بھی ان سے قطع تعلقی نہیں کرنی، یعنی اگر وہ مشرک بھی ہو تو تب بھی ان سے قطع تعلقی نہیں کرنی چاہیے، یعنی ان سے تعلق ختم نہیں کرنا چاہیے، ان سے تعلق نہیں توڑ دینا چاہیے. یہ اللہ رب العزت کا حکم ہے، نہیں کرنی چاہیے، بلکہ دنیاوی کاموں میں ہمیشہ ان کا ساتھ دینا ہے، دینا اور ان کی خدمت کرتے رہنا چاہیے. یہ ہمارے رب کا حکم ہے. دوبارہ سوچ لیں کہ اگر ماں باپ مشرک بھی ہوں تو تب بھی ان کو نہیں چھوڑنا ہوتا. اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے، ہمارے تو سب ماں باپ اللہ کی رحمت سے مسلمان ہیں، لیکن یہ بات ہم نے اگر کوئی ہمیں اس طرح کا بندہ کو نظر آئے تو غیر مسلم نظر آئے اور اس کو ہم نے بتانا ہو تو یہ بتانا ہوتا ہے کہ ہمارے دین میں تو یہ ہے کہ ماں باپ کی اتنی زیادہ عزت اور ان کا اتنا زیادہ احترام ہے کہ اگر وہ مشرک بھی ہوں تو بھی ان کو چھوڑنا نہیں ہوتا، ان کو قطع تعلقی نہیں کرنی ہوتی، بلکہ دنیاوی معاملات میں دنیا کے کاموں میں ان کا ساتھ دینا اور ان کی خدمت کرنا تب بھی ہم پر فرض ہے، تب بھی ہمیں وہ کام کرتے رہنا چاہیے. ہاں، شرک میں ان کا ساتھ نہیں دینا چاہیے اور شرک کرنے میں ان کا حکم نہیں ماننا چاہیے. آخر میں یہاں سے کہ مسلمان کبھی بھی اپنے والدین کو تنہا نہیں چھوڑتے. الحمدللہ مسلمان جو ہیں وہ اپنے والدین کو کبھی بھی جو ہے وہ اولڈ ہاؤس جو ہوتے ہیں نا بنے ہوتے، یہاں پہ بوڑھے لوگوں کو جو انگریز لوگ ہیں جو دوسرے غیر مسلم لوگ چھوڑ آتے ہیں، تو مسلمان کبھی اپنے والدین کو اکیلا نہیں چھوڑتے. اوکے، نیکسٹ اب ہم سورہ بنی اسرائیل جو کہ 17 نمبر کی سورت ہے اس کی آیات 23 اور 24 یہ پڑھیں گے. اور قرآن پاک پڑھنے سے پہلے ہمیشہ تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم فرمایا گیا. وَقُضِیَ رَبُّکَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، اور تمہارے پروردگار نے ارشاد فرمایا یعنی حکم فرمایا کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرتے رہو. یعنی یہ دیکھیں اپنے بعد ہمارے رب نے اپنے بعد ہمیشہ والدین کی بات کی. تو یہ اس طرح کے 4 واقعات ہیں، 4 جگہوں پہ اسی طریقے سے ہے. اس کے بعد کیا فرمایا؟ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، اگر ان میں سے ایک یا دونوں تمہارے سامنے بڑھاپے کو پہنچ جائیں یعنی تمہارے سامنے بوڑھے ہو جائیں، فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما، تو ان کو اف تک نہ کہنا اور نہ انہیں جھڑکنا. وقل لہما قولا کریما، اور ان سے بات ادب سے کے ساتھ کرنا. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور عجز و نیاز کے ساتھ یعنی عاجزی کے ساتھ ان کے آگے جھکے رہو، یعنی اپنے بازوؤں کو ان کے سامنے پھیلائے رکھو. وَقُلْ لَهُمَا وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور ان کے حق میں دعا کرو کہ اے پروردگار جیسا انہوں نے مجھے بچپن میں شفقت سے پرورش کیا تو بھی ان کے حال پر رحمت فرما. آمین یا رب العالمین. یہ والی دعا جو ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اپنے والدین کے لیے لازمی کیا کرو. یہاں سے یہ دعا شروع ہوتی ہے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. آیت کے اس حصے کو آپ نے یاد کرنا ہے، یہ آپ کی اسائنمنٹ ہے. اس حصے کو آپ نے یاد کرنا ہے اور اپنے ماں باپ کے لیے ہمیشہ یہ دعا مانگنی ہے. صبح شام آپ اپنے والدین کے لیے یہ دعا کیا کریں گے. رائٹ، اس حصے کو یاد کر لیں. اب ہم یہاں سے پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ کے بعد ماں باپ سے زیادہ محبت کرنے والا اور مخلص کوئی بھی نہیں ہو سکتا. یعنی انسان سے سب سے زیادہ محبت کرنے والا کون ہے؟ وہ ہمارا رب ہے، وہ ہمارا پروردگار ہے، جو ہماری غلطیوں کو بھی معاف فرماتا ہے، جو ہماری جو ہے ہمیں ہر طرح کی نعمتیں اور زندگی کا ہر طرح کا سامان عطا فرما رہا ہے. وہ ہمارا رب ہے. رب سے زیادہ محبت کرنے والا کوئی بھی نہیں. اور رب کے بعد
ماں باپ سے زیادہ محبت کرنے والا اور مخلص، یعنی جو ہماری بھلائی چاہے، جو ہماری خیر خواہی چاہے، وہ کوئی بھی نہیں، کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ لہٰذا ہمیں اپنے والدین کا ہمیشہ اور ہر عمر میں حکم ماننا، احترام کرنا اور ان کا خیال رکھنا ضروری ہے، یعنی ہر عمر میں۔ یعنی جب ہم چھوٹے ہیں، بچے ہیں، تو تب بھی ہمیں ماں باپ کا حکم ماننا ہے، کیونکہ ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ماں باپ سے زیادہ محبت کرنے والا اور مخلص کوئی نہیں ہوتا۔ جب جو بھی بات ہمارے ماں باپ ہمیں کہتے ہیں وہ ہماری اچھائی کے لیے، ہماری بھلائی کے لیے، ہمارے فائدے کے لیے کہتے ہیں، لہٰذا ان کا ہمیشہ ہر عمر میں حکم ماننا، احترام کرنا اور ان کا خیال رکھنا ضروری ہے، خاص طور پر جب وہ بوڑھے ہوں، کیونکہ انسان جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو وہ پھر سے بچوں کی طرح ہو جاتا ہے۔ اس نے زندگی میں چاہے کتنا ہی علم حاصل کیا ہو، لیکن بوڑھے ہونے کے بعد اسے کچھ یاد نہیں رہتا، اور اس کی ساری طاقتیں اور صلاحیتیں ماند پڑ جاتی ہیں، یعنی کم ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں، نظر بھی کمزور ہو جاتی ہے، سنائی بھی کم دیتا ہے، جسم بھی لاغر ہو جاتا ہے، یعنی کمزور ہو جاتا ہے، اور وہ اس بات کا محتاج ہو جاتا ہے کہ کوئی اس کی مدد کرے۔ تو اپنے ماں باپ کی مدد ہمیں تب بھی کرنی ہے اور اب بھی کرنی ہے، ہمیشہ۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ جب تمہارے ماں باپ میں سے کوئی ایک یا دونوں تمہارے پاس موجود ہو تو ان کا خاص خیال رکھنا، ان سے اونچی آواز میں بات بھی نہ کرنا، ان کو ہرگز مت جھڑکنا۔ یہ جھڑکنا جیسے بچوں کی طرح ہو جاتے ہیں نا، تو وہ کبھی کبھی بچوں کی طرح کی ہی غلطیاں کرتے ہیں، کبھی کوئی چیز گرا سکتے ہیں، کبھی کھانا اپنے کپڑوں پر گرا سکتے ہیں، جیسے چھوٹے بیبیز کرتے ہیں، بچے کرتے ہیں۔ تو سمجھ لیجئے کہ اگر والدین اتنے بوڑھے ہو جائیں تو پھر ان کو ہرگز مت جھڑکنا، بلکہ ہمیشہ ان کے لیے دنیا اور آخرت کی بھلائی کی دعا کرتے رہنا، اور اپنے بازوؤں کو محبت سے ان کے لیے پھیلائے رکھنا۔ یہ ہمارے رب کا حکم ہے۔ یہ ہم نے جو ہے، اللہ تعالیٰ اگر ہمارے والدین کو اتنی زندگی دے کہ وہ ہمارے ساتھ بوڑھے ہو کر رہیں، تو پھر ہم پر یہ فرض ہے کہ ہم یہ کام کریں کہ تو مسلمان جو ہے وہ ہمیشہ اپنے ماں باپ کا خیال رکھنے والے ہوتے ہیں۔ اب نیکسٹ پیج پہ جائیں گے اور ہم کہیں گے الحمدللہ، ہم اپنے رب کا شکر ادا کریں گے کہ آج ہم نے اپنے والدین کے حقوق کے بارے میں پڑھا، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک میں کئی بار اپنے والدین کی خدمت کرنے کا اور ان کے ساتھ نیک سلوک کرنے کا اور ان کے لیے نیک دعا کرنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بنائی گئی فطرت میں شکر گزاری کی بہت اہمیت ہے، اور شکر گزاری کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی نے آپ کا کوئی بھلا کیا ہو تو آپ کو چاہیے کہ اس کے اس نیک سلوک کا بدلہ نیکی سے، اچھائی سے، بھلائی سے اور خیر خواہی سے دے۔ ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ انسان کی سب سے زیادہ مدد تو اللہ تعالیٰ ہی نے کی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ہی سب سے زیادہ مددگار ہے، سب سے زیادہ مدد اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہوتی ہے۔ لہٰذا انسان کو سب سے زیادہ شکر گزار اپنے رب کا ہی ہونا چاہیے۔ پہلی بات تو یہ ہو گئی، اور اس کے بعد انسان کی سب سے زیادہ مدد اس کے والدین ہی کرتے ہیں، یعنی وہ بھی اللہ کے حکم سے ہے، لیکن وہ ذریعہ ہوتے ہیں سب سے زیادہ مدد کا، والدین، یعنی والدین ہی مدد کرتے ہیں۔ اور ماں باپ میں سے بھی انسان کی سب سے زیادہ مدد اس کی ماں ہی کرتی ہے۔ ایک بچہ ماں کے بغیر دنیا میں زندہ ہی نہیں رہ سکتا، اس لیے ہمیں اپنے ماں باپ کا اور خاص طور پر اپنی والدہ کا سب سے زیادہ شکر گزار ہونا چاہیے۔ اس سلسلے میں اچھا یہاں سے ایک یہ سمجھ لیجئے کہ یہ انسانی فطرت کا اصول ہے۔ یہ انسان جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے فطرت، انسان کی جو فطرت ہے وہ اس میں شکر گزاری ہے، تو جس نے جتنی مدد کی ہے انسان کو چاہیے کہ وہ اتنا اس کا شکر گزار ہو۔ سب سے زیادہ مدد کس نے کی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کی ہے، تو انسان کو چاہیے کہ سب سے زیادہ شکر گزار کس کا ہو؟ اللہ تعالیٰ کا ہو۔ اور اللہ تعالیٰ کے بعد کس نے مدد کی ہے انسان کی؟ اس کے والدین نے کی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ کے حکم سے کی ہے، لیکن
माँ बाप ने की है, यानी माँ बाप उस मदद का जरिया बनते हैं, तो फिर क्या होना चाहिए कि सबसे ज्यादा अल्लाह के बाद सबसे ज्यादा हमें शुक्रगुजारी जो है अपने वालिदैन की करनी चाहिए। इसके साथ ये भी देख लीजिए कि अगर किसी इंसान ने आपकी मदद की है तो उसके भी शुक्रगुजार होना चाहिए हमें, क्योंकि मुसलमान जो है वो अपनी फितरत पर कायम रहते हैं, वो सलीमुल फितरत होते हैं, यानी अपनी फितरत को फितरत पर चलते हैं, और फितरत है शुक्रगुजारी की। तो जिसने जितनी मदद की है उसके उतने शुक्रगुजार हमें होना चाहिए, उनके लिए अच्छाई और भलाई और खैर ख्वाही से का सलूक हमें करना चाहिए। और यही वजह है कि अल्लाह ताला ने हमेशा वालिदैन के हुकूक पर और नेक सलूक पर इतना जोर दिया और इतने सारे अहकाम कुरान पाक में अता फरमाए। इस सिलसिले में एक बहुत अहम बात यह है कि माँ बाप अगर शिर्क करने का कहें, ये बात इसलिए दोबारा दोहराई जा रही है कि ये सबसे अहम है कि माँ बाप अगर शिर्क करने का कहें तो इनकी बात नहीं माननी चाहिए। क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा हम तो शुक्रगुजार तो अपने रब के हैं, और माँ बाप अगर गलती पर हो, अगर वो गलती कर रहे हो, तो हमें उनको समझाना चाहिए, ना कि उनके साथ शामिल हो जाना चाहिए। उनकी ये बात नहीं माननी चाहिए, और उसके बाद हमें उनके दुनिया के कामों में भी उनकी मदद करनी चाहिए, जरूर करनी चाहिए। यही अल्लाह ताला का हुक्म है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत है कि उसने हमें मुसलमानों में पैदा फरमाया, और मुसलमानों की ये सबसे बड़ी खूबी है कि वो अपने माँ बाप का एहतराम करने वाले होते हैं। बहुत सारी कौमें ऐसी हैं जो अपने वालिदैन को ओल्ड हाउसेस में छोड़ आते हैं, यानी जहाँ पे सब बूढ़ों को बेकार समझ कर वो छोड़ आते हैं कि अब ये हमारे फायदे के नहीं रहे, अब हमें इनकी खिदमत करनी पड़ती है, लिहाजा वो उनको छोड़ आते हैं। तो अल्लाह ताला हमें माफ फरमाए। हम मुसलमान हैं, और हमारी यही खूबी है कि हम अपने वालिदैन का हमेशा हर उम्र में और हमेशा उनका एहतराम करते हैं, उनका ख्याल रखते हैं, और यही हमारे रब का हुक्म है। और अब हमने ये हुक्म जो है अपने दूसरे भाइयों को भी पहुंचाना है, सुनाना है, और वो इसलिए मुझे उम्मीद है कि सबको ही पता होगा, लेकिन दोहराना, बात को दोहराना भी जरूरी होता है। तज़कीर यानी दोहराना जो है वो भी रब की सुन्नत है। हमें अच्छी बातों को दोहराते भी रहना चाहिए। इसलिए हम अपने कम से कम 4 भाइयों को, दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को, 4 लोगों तक हमने ये पैगाम ज़रूर पहुँचाना है। और आज के सबक में से सिर्फ 4 बातें आप इकट्ठी कर लें, उनको अपनी कॉपी पर लिख लें, और 4 लोगों को जाके पढ़ा दें, सुना दें, पढ़कर सुना दें। ओके? ये हमारा काम है। और ये जो है अमली काम ये है कि आज के बाद याद रख लें, नोट कर लें कि वालिदैन हर बात ही अच्छी ही कहते हैं, कभी गलत बात नहीं कहते। और ये तो हमने देख लिया कि अगर वो गुनाह का कहें, यानी शिर्क का कहें, या किसी और गुनाह का कहें, तो वो तो हमने नहीं माननी होती। लेकिन वालिदैन गुनाह का नहीं कहा करते, वो हमेशा अच्छी बात कहा करते हैं, क्योंकि वो हमेशा हमारे मुखलस होते हैं। लिहाजा हमेशा हमने अपने माँ बाप की बात माननी है। ये अमली काम है, ये अभी हमने करना है। ओके, चलिए जी, आज के लिए बहुत है। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज।